زندگی ایک طالب علم تھا، میں نے کہا کمبخت تو کسی سے بیعت کیوں نہیں ہو جاتا؟ کہنے لگا اس پر حقوق العباد ہیں. میں سمجھا کہ یہ بچہ ہے، بچکانی بات کر رہا. میں کہا کمبخت کسی کی روٹی کھا لی ہو کہ جی نہیں. پھر سوچا کہ کچھ اور چھوٹی بڑی بات کر دی ہوگی، کیے بھی نہیں. میں نے سوچا بچپن میں کیا ہوگا کہ جی نہیں. میں دورے کے سال کیا، میں کہا کمبخت تو نے کیا کیا؟ کہنے لگا میں نے گھڑی چرائی تھی. اب میرے دماغ میں ایک دم ٹھوکر لگی کہ پڑھنے کے زمانے میں اس نے چوری کی، مگر اس کو اپنے چور ہونے اور چوری کرنے کا احساس کیسے پیدا ہوا؟ سمجھ رہے ہو نا؟ کہنے لگا میں جماعت میں ایک سال کے لیے نکل گیا، اس سے احساس ہوا.